सिंध भर में आटे की कीमत तेजी से बढ़ रही है। गरीबों के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत सामने आ गई है और पिछले चंद दिनों के दौरान आटे की कीमत में तकरीबन 25% इजाफा हो चुका है। लाहौर में जो मिल का आटा 40 रुपये 40 पैसे फी किलो बिक रहा है, वही आटा कराची में 50 रुपये किलो फरोख्त हो रहा है और चक्की का आटा तो 60 रुपये किलो हो गया है। ये सब कुछ हालिया दिनों में चंद हफ्तों के अंदर हुआ है। सिंध में आटे की यौमिया खपत 11,000 टन है। ये सिंध हुकूमत की नाअहली, करप्शन और लूट मार का शाखसाना है कि आज गरीब आवाम पर आटे के हवाले से इजाफी 10 रुपये फ़ी किलो ज़्यादा देने पर मजबूर हैं। हर सिंध का शहरी इस वक्त 10 रुपये इजाफी फ़ी किलो आटा दे रहा है, जिसकी वजह सिर्फ करप्शन और लूट मार और चोरी है। यानी महाना सिंध के अवाम आटे की खरीदारी पर 3 अरब 30 करोड़ रुपए इजाफी दे रहे हैं। हमने 2 महीने पहले आपको बताया था कि गंदम के बहरान ने सिंध को अपनी लपेट में ले लिया है और उसकी वजह यह थी कि मई के महीने में नैब सखर ने अंदरून सिंध महकमे खुराक के गोदामों पर छापा मार के 30 लाख बोरियों से गंदम गायब होने का इंकशाफ किया था। गंदम की जगह इन बोरियों में मिट्टी और भूसे को भर दिया गया था। इस तरह सिंध को 10 अरब रुपए से ज़ायद का नुकसान हुआ था, क्योंकि ये सरकारी गंदम था जो कि सब्सिडाइज रेट पे, सपोर्ट रेट पे हुकूमत सिंध ने ख़रीदा था। पिछले हफ्ते नैब ने महकमा खुराक सिंध के गोदामों से गंदम चोरी करने वालों से 10 अरब रुपए वसूल करके हुकूमत सिंध को दिए। ये एक प्ली बार्गेन हुई थी। 20 से ज़ायद फ्लावर मिल्स के मालिकान और व्यापारियों ने महकमा खुराक सिंध के अफसरान की मिली भगत से सरकारी गोदामों में रखी गई तकरीबन 3 लाख टन गंदम खुर्द करने का इतराफ़ किया था और 10 अरब रुपए नैब सखर को रज़ाकाराना तौर पर वापस किए थे, जिसको प्ली बार्गेन कहा जाता है। आटे की बढ़ती हुई कीमत के हवाले से आज कराची में चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद मुमताज़ अली शाह की सदारत इजलास हुआ था, जिसमें चीफ सेक्रेटरी ने सवाल उठाया था कि कराची में हुकूमत रियायती कीमत पर फ्लोर मिल्स को गंदम दे रही है तो कीमतें क्यों बढ़े। इजलास में महकमा खुराक के हुकाम ने बताया कि हुकूमत सिंध को गंदम की पूरी करने के लिए पास्को से गंदम खरीद रही है। मुमताज़ अली शाह ने कमिश्नर कराची को हिदायत की कि आटे की कीमत पर हर सूरत में काबू पाया जाए। इस पूरी सूरत हाल पर हम बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं सूबाई सिंध के सूबाई सेक्रेटरी खुराक जनाब लईक अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया लईक अहमद साहब। बताइएगा कि क्या हुकूमत सिंध का मौक़िफ़ है। ये जो 30 लाख गंदम की बोरियां जो चोरी होने का बाकायदा इंकशाफ हो चुका है, प्ली बार्गेन हो चुकी है, उसके बाद ये आटे की कीमत जो बढ़ी है, ये इसी का शाखसाना है? जी कामरान साहब, बहुत शुक्रिया मुझे लाइन पर लेने का, ताकि चीज़ें भी कुछ क्लियर हो जाएं। ये बात सही है कि जो भी नैब ने कार्रवाई की, इसके अलावा सूबाई महकमा है एंटी करप्शन, उसकी भी कार्रवाइयाँ जारी हैं। जहाँ जहाँ पर शॉर्टेज रिपोर्ट हुई उन्होंने कार्रवाइयाँ की और पिछले हफ्ते जिस तरह से आपने बताया कि नैब ने प्ली बार्गेन के ज़रिए कुछ पैसे जो है लौटाए हैं गवर्नमेंट ऑफ सिंध को। लेकिन मैं यहाँ पर अर्ज़ करूँ कि ये इतनी बड़ी तादाद नहीं है, इतनी बड़ी मिक़दार नहीं है गंदम की जो कि प्ली बार्गेन के अंदर गई है। इस वक्त भी हमारे पास स्टॉक मौजूद है। स्टॉक ना सिर्फ जो है गोडाउंस के अंदर है, बल्कि यहाँ पर ट्रांसपोर्ट भी हो रहे हैं कराची की तरफ। होता ये थोड़ा सा मैकेनिज़्म समझने की ज़रूरत है कि ये पूरा सिस्टम जो है वीट की सप्लाई का 2 सेक्टर संभालते हैं। एक पब्लिक सेक्टर है जो फूड डिपार्टमेंट की सूरत में काम कर रहा है, दूसरा प्राइवेट सेक्टर है। शुरू में जब क्रॉप आती है तो प्राइवेट सेक्टर जो है वो मार्केट में आ जाता है और सप्लाई देता है। जब ये प्राइवेट सेक्टर एग्जॉस्ट हो जाता है तो फूड डिपार्टमेंट एज अ रेगुलेटर और सप्लायर जो है अपनी स्टॉक की गंदम को निकालना शुरू करता है। ये नॉर्मली सप्लाई शुरू होती है नवंबर या अक्टूबर के आखिर के अंदर। तो इस साल भी गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने जो है सपोर्ट प्राइस के ऊपर, सब्सिडाइज प्राइस के ऊपर जो है ऐलान कर दिया है सप्लाई देने का। अक्टूबर की 25 तारीख को जो हमने रिलीज़ निकाली है तकरीबन 41,000 मैट्रिक टन वीट की है और नवंबर की जो रिलीज़ निकाली है जो कि अनप्रेसिडेंटेड है, इतनी ज़्यादा रिलीज़ तकरीबन 1.5 लाख मैट्रिक टन की। इस वक्त मुसलसल सप्लाई चल रही है और मिल एसोसिएशन से लेकर और दीगर मालिकान जो हैं एसोसिएशन के, उनसे राब्ते में है। सैटरडे संडे को भी गोडाउन्स ऑन किए हुए हैं। जो लोग पेड अप चालान लेकर आते हैं उन्हें सप्लाई दी जा रही है। इसके अलावा जो प्ली बार्गेन की नज़र हुआ स्टॉक, उसकी कमी को देखते हुए हमने पास्को से फेडरल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की थी, जिसके ऊपर ईसीसी ने इनिशियली 1 लाख
میٹرک ٹن کی ریلیز دینے کا MOU سائن کر لیا ہے. مزید 3 لاکھ انہوں نے کمٹ کیا ہے کہ وہ پرووائڈ کر دیں گے. ایک صاحب کیا کیا ایسی کوئی شارٹیج نہیں ہے جو ہم سپلائی کر سکیں. کے لوگوں نے جو یہ اس قدر بڑا یہ جو خرد برد اور یہ چوری کا کام ہوتا ہے سرکاری گوداموں سے جو یہ گندم چوری ہوتی ہے جس کے لیے سپورٹ پرائس آپ دیتے ہیں اور یہ اتنا بڑا انکشاف ہوا, آپ کے کتنے لوگوں کو نوکری سے نکالا گیا ہے, کتنوں کے خلاف کارروائی ہوئی اور کتنا اس بات کا یقینی بنایا گیا ہے کہ اب آئندہ سے یہ چوری کا عمل نہیں ہوگا؟ نمبر 1 اس کے اندر تقریباً کوئی 79 آفیشلز اور آفیسرز سسپینڈ ہیں. شوکاز جن کو دیے گئے ہیں ان کی تعداد 179 ہے. ریگولر بیسس کے اوپر ہیئرنگ ان کی ہو رہی ہے اور جو بھی END رولز کے تحت ایفیشنسی اینڈ ڈسپلنری رولز جو موجود ہیں اس کے تحت جو کمپیٹنٹ اتھارٹیز ہیں ان کو پنش کریں گی. یہ بالکل جو بھی ثابت ہو رہا ہے کیس جیسے پلی بارگین کے اندر جو لوگ گئے اور اس کے لیے جو ریسپانسبل ہیں وہاں کی شارٹیج کے ان کو یقیناً سروس سے نکالا جائے گا یا جو بھی پنشمنٹ بنتی ہے ان کو دی جائے گی. یہ ایک ریگولر فیچر کے طور پر ڈپارٹمنٹ کے اندر ریلیجسلی پرسو کیا جا رہا ہے ان کیسز کو. اور کیونکہ یہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے لائق صاحب کہ یہ ہر سال کا عمل ہے, یہ ایک اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے کہ یہ جو سپورٹ پرائس کی ویٹ ہے یہ اسی طرح سے نکال لی جاتی ہے, اس کے بعد یہ بازار میں بیچ دی جاتی ہے, پھر اس کی جگہ پتہ نہیں بھوسا بھر کے یا کیا جو ابھی ہوتا ہے وہ رکھ دیا جاتا ہے. اور یہ سالہ سال سے یہ ایک سندھ گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ آف فوڈ کے لیے ایک ریگولر ایکسرسائز ہے, یہ پہلی دفعہ نہیں ہوئی ہے. کامران صاحب اس سے پہلے کئی ایکشن ہو چکے ہیں, کئی لوگ سروس سے بھی نکلے ہیں. اس طرح کی ایکسرسائز ظاہر ہے کہ گورنمنٹ جو ہے پرمٹ نہیں کر رہی ہے کہ یہ کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرے جو اللیگل ہو. نمبر 1. نمبر 2, اس وقت خاص طور سے یہ امپریشن دیا جا رہا ہے کچھ سرکلز سے کہ یہاں پر جو ویٹ ہے اس کے اندر بھوسا بھر دیا گیا ہے یا مٹی بھر دی گئی. قطعی طور پر ایسا نہیں ہے. اگر ایسا ہے تو ہمارے سامنے ثابت کریں. آج بھی چیف سیکرٹری صاحب نے ایک کمیٹی بنا کر اس کو آج رپورٹ پیش کرنے کا کہا تھا جو کہ کراچی کے اندر موجود گوڈاؤنز کے اوپر گئے. وہ اپنی رپورٹ کل تک سبمٹ کر دیں گے, لیکن ٹیلی فونیکلی میں نے ان سے جو رپورٹ لی ہے اس کے اندر انہوں نے کہا کہ ایسوسیشن کے نمائندے بھی اس کمیٹی کے اندر موجود تھے, مل ایسوسیشن, فلور مل ایسوسیشن کے. کوئی ایسی صورتحال سمجھ نہیں آئی ہے جس کے اندر بوریوں کے اندر سے مٹی نکل رہی ہو. اصل میں یہاں پر تھوڑا سا پرائیویٹ سیکٹر پرائز اسپیکولیشن کی طرف گئی ہے جس کی وجہ سے پرائسز ہائی ہوئی ہیں. جیسا کہ میں نے بتایا کہ سپلائی جب موجود ہے اور گورنمنٹ سبسیڈائز ریٹ کے اوپر پرووائڈ کر رہی ہے تو پرائسز بڑھنے کا کوئی جواز نہیں ہے. اسی لیے آج چیف سیکرٹری صاحب نے بھی آرڈرز دیے کمشنر صاحب کو اور دیگر ایڈمنسٹریشن کو کہ وہ فوری طور پر جو پرائسز فکس کی گئی ہیں اس کو انفورس کریں اور جلد ہی اس کا رزلٹ آئے گا, کیونکہ ابھی سپلائی شروع ہوئی ہے گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے اور ہم انشور کریں گے کہ جس ریٹ کے اوپر ہم گندم سپلائی کر رہے ہیں اکارڈنگلی اسی لحاظ سے آٹا غریب عوام کو اور تمام عوام کو مل سکے. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ جناب لئیق احمد ہمارے ساتھ موجود تھے. صوبائی سیکرٹری فوڈ اختیار کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے یہ سٹوری انویسٹیگیٹ کی. اختیار کھوکھر صاحب, یہ تو پورا معاملہ ہو گیا, پھر اس میں جیسے کہ لئیق احمد صاحب نے بتایا کہ سینکڑوں لوگوں کے خلاف جو آفیشلز ہیں ان کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے. یہ جو پلی بارگین ہوئی ہے اس کی کیا یہ جنہوں نے یہ 10 ارب روپے واپس کیے ہیں تو کیا یہ ایک فیئر ڈیل ہوئی ہے, یہ پلی بارگین فیئر ہوئی ہے, یہ کیا معاملہ ہوا ہے کہ یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ آپ نے سرکاری گندم جو ہے وہ گوداموں سے چرا لی, اس کے بعد جب آپ پکڑے گئے تو آپ نے جا کے 10 ارب روپے واپس کر دیے, پھر آپ گھر چلے گئے. یہ تو ناقابل فہم بات ہے. جی خان صاحب, اس میں بہت یہ مشکوک قسم کا معاملہ ہے کیونکہ یہ جو گندم ہے 10 ارب روپے یہ تقریباً 3 لاکھ ٹن بنتی ہے. اور جو ہم نے معلومات حاصل کی ہے کہ نیب حکام نے یہ جو پلی بارگین کی ہے یہ کی ہے ایشو پرائز پہ, سبسیڈائز ریٹ پہ, کہ گورنمنٹ جب گندم لیتی ہے اور پھر فلور ملوں کو سبسیڈائز ریٹ پہ دیتی ہے تاکہ عوام کو سستا آٹا ملے. وہ ایک ریگولر سسٹم ہے. لیکن یہ گندم چوری ہوئی, فراڈ کر کے لے گئے. اور ہوتا یہ ہے کہ یہ گندم گوداموں سے نکال کے اس وقت مارکیٹ میں ریٹ زیادہ ہوتا ہے, زیادہ ریٹ پہ بیچتے ہیں اور اس پہ کماتے ہیں. اور ہونا یہ چاہیے تھا کہ نیب نے جب یہ سارا پکڑا تو ان کو محکمہ خوراک سے معلوم کرنا چاہیے تھا کہ آپ نے یہ کتنے میں خریدی, اس کے انسیڈنٹل چارجز کیے ہیں, اس کے مارک اپ جو بینک سے قرضہ لیا ہے وہ کتنا ہے. تو حساب یہ بنتا ہے کہ تقریباً 400 روپے فی بوری بنتا ہے ایک بوری کا, جو حکومت پلی بارگین والوں نے کتنا دیا؟ وہ تقریباً 32,500 یعنی 3250 میں
ہاں تو اس طرح تو یہ جو جن لوگوں نے یہ چوری کی وہ تو منافع میں رہے، وہ تو پکڑے بھی گئے، چھوٹ بھی گئے، اور جو منافع تھا جو چرا کے انہوں نے مارکیٹ میں بیچ کے حاصل کیا وہ جیب میں کر لیا، اور جو اصل قیمت تھی وہ نیب کو دے دی اور نیب نے حکومت سندھ کو دے دی. تو اس میں تو اربوں روپے تو منافع کے کھائی گئے یہ چور جو ہے، اور پکڑے بھی نہیں گئے. اصل قیمت بھی نہیں تھی نا خان صاحب، سبسیڈائز ریٹ دیا نیب کو، سبسیڈائز ریٹ دیا، اور جو منافع کمایا یہ بھی نہیں دیکھا گیا. جب یہ گندم چوری کر کے نکال کے انہوں نے مارکیٹ میں بیچی تو اس وقت مارکیٹ ریٹ کیا تھا، اور کا مارکیٹ ریٹ جب زیادہ تھا تو وہ اچھا. دوسری بات ان کے علاوہ مقدمہ ختم ہو گیا، کیس ختم ہو گئے، یعنی کہ پلی بارگین ہو گئی، کیس ختم ہو گیا. تو یہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے جس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ پلی بارگین کس طرح ہوئی ہے، اور یہ 10 ارب روپے جو حکومت کو ملے ہیں کہ یہ 10 ارب سے زیادہ رقم بنتی ہے. تو یہ ایک ایشو ہے. بہت بہت شکریہ.